نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، تنزیل من رب العالمین، رب العالمین کا نازل کردہ یہ کلام الرحمن. جو شخص بڑے تدبر اور تعمق کے ساتھ قرآن پڑھے گا تو بعض بڑے فیصلہ کن امور سے وہ یقیناً گزرے گا. اور انتہائی چھوٹے چھوٹے جملوں میں بڑے فیصلہ کن امور اسے حاصل ہوں گے، جیسے ادعونی استجب لکم. چھوٹا سا جملہ ہے، عربی قواعد کے اعتبار سے اس میں فعل، فاعل، مفعول، امر اور اس امر کی تکمیل پہ اللہ کا وعدہ، یہ ساری باتیں مذکور. ادعونی، مجھے پکارو، استجب لکم، میں تمہاری ہر دعا پر، ہر پکار کو قبول کروں گا، سنوں گا، جواب دوں گا، قبول کروں گا. یہ اس چھوٹے سے جملے میں رحمان کا وعدہ ہے. اور بڑا اس میں
علم کے خزانے موجود ہیں. ادعو پکارو, کس کو پکارو؟ نہیں صرف مجھے, صرف اللہ رب العزت کو. اور یہ بہت بڑا نقطہ توحید ہے, بلکہ پوری عبادت کی روح ہے یہ. الدعاء للعباد, پکارنا ہی عبادت ہے, دعا کرنا ہی عبادت ہے. جس کا مستحق صرف اللہ رب العزت ہے, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا اپنی حاجات کے لیے, اپنی ضروریات کے لیے, شرک اکبر ہے. اور جو بندہ کسی شرک اکبر کا ارتکاب کرے گا وہ کافر ہوگا, دین اسلام سے خارج ہوگا. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو پکارنا, وہ زندہ ہوں مردہ ہوں یا قبر میں دفن ہوں یا کوئی بھی مخلوق, حجر ہو شجر ہو. کچھ لوگ سورج کو پکارتے ہیں اور سورج کی عبادت کرتے ہیں, یہ سب کے سب شرک اکبر میں مبتلا ہیں. اور جو بندہ شرک اکبر کا مرتکب ہو وہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور کفر میں داخل ہو جاتا ہے. تو ادعونی یہ جملہ توحید کی بنیاد ہے کہ صرف اللہ ہی کو پکارو. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. نبی علیہ السلام کی حدیث, آپ نے عبداللہ بن عباس کو یہ نصیحتیں فرمائی تھیں, جب بھی سوال کرو اللہ تعالی سے کرو, اور جب بھی استعانت کرو یعنی مدد طلب کرو تو اللہ تعالی ہی سے کرو. نہ اللہ کے علاوہ کسی سے سوال کرنا ہے, نہ اس کے علاوہ کسی سے استعانت کرنی. بالکل جو نماز میں اقرار و اعتراف کرتے ہو اس پر ہمیشہ قائم رہو, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں کسی اور کی نہیں, اور تجھ ہی سے استعانت کرتے ہیں کسی اور سے نہیں. تو آیت کریمہ ادعونی, مجھے پکارو, اس جملے میں ایک اور نقطہ موجود ہے, پنہاں ہے, کہ یہ جملہ خالق اور مخلوق کے مابین ہے. یعنی مجھے پکارو, اس پکار میں جو براہ راست پکارنے کا انداز وہ اختیار کرو, نہ کسی کا واسطہ ہو نہ کسی کا وسیلہ ہو, براہ راست مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, مجھ سے استعانت کرو, مجھ سے سوال کرو, کسی شخصیت کے واسطے اور وسیلے کے بغیر. کوئی شخصیت مجھ سے بڑھ کر نہیں ہے کہ میں اس کے واسطے سے دینے پر مجبور ہوں. یہ توسل کا شرک, وہ شرک ہے, وہ جاہلیت ہے, جس کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی مکی زندگی میں سامنا کرنا پڑا. کفار قریش کا شرک شرک توسل کی صورت میں تھا کہ ہم جن جن کو پکارتے ہیں وہ ہمارے شفعاء ہیں, وسائط ہیں, ہم ان کا وسیلہ رب تعالیٰ کے حضور پیش کرتے ہیں. یہ توسل بھی قابل قبول نہیں تھا, پوری زندگی مہاد آ رہی رہی. آپ ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تو اسی شرک کی اساس پر کتنے مارکے ہوئے, کتنی جنگیں لڑی, یہ قابل قبول نہیں ہے.
کوئی شخص اگر رحمان کو پکارتا ہے مگر ان وسیلوں اور واسطوں کے ساتھ تو یہ عمل بھی ناقابل برداشت اور ناقابل قبول ہے. مجھے براہ راست پکارو, سب کی سنتا ہوں اور قبول بھی کرتا ہوں. ہاں اگر وسیلہ اور واسطہ پیش کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو تو اسی کی ذات کا پیش کرو, اس کے پیارے پیارے نام. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں, اس کو پکارو ان ناموں کے واسطے سے. تبھی تو نبی علیہ السلام کی ہر دعا اسماء حسنہ کے واسطے سے ہے. ہر دعا میں اللہ تعالیٰ کے کسی نہ کسی نام, کسی نہ کسی صفت یا کسی نہ کسی فعل کا ذکر ہے. اور ایسی دعا جلد ہی قابل قبول ہوتی ہے کہ اس کو پکارا جائے اس کے ناموں اور صفات کے واسطے سے, وہ دعا قبول کرتا ہے. جیسے مسلم احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طویل حدیث جس میں دعا کے بہت سے آداب مذکور ہیں, بہت سے آداب سے مذکور, معاذ بن جبل کی روایت سے دعا کا آغاز بڑی ایک تواضع کے ساتھ ہو رہا ہے. اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن امتک, یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں اور تیرے ایک بندے کا بیٹا ہوں, تیرے نوکر کا بیٹا ہوں اور تیری ایک بندی ایک لونڈی کا بیٹا ہوں. اپنا تعارف پیش کرو کہ میں کیا ہوں. اگر کوئی عہدہ کوئی منصب ہے, کوئی بادشاہت یا کوئی حکومت ہے یا کسی قسم کا عہدہ ہے, تو وہ زمین پر ہے. میرا تیرا تعلق یہ ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں. اپنے آپ کو پہچنواؤ کہ میں کیا ہوں, تیرے سامنے کیا ہوں. تیرا ایک حقیر بندہ اور تیرے ہی ایک بندے کا بیٹا اور تیری ہی ایک بندی کا بیٹا, اور ناصیتی بیدک, میری کیا اوقات ہے, میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے. وہ پیشانی جو سارے اعضاء کے اوپر ہے اور ایک انسان کے لیے ایک بڑے احترام اور اس کی عظمت کا ذریعہ ہے, وہ پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے. تیرا مخلوق ہوں میں, تیرا مقہور ہوں میں, اور ماض فی حکموں کا, عدل فی قضاؤ کا, اور مجھ پر تیرا حکم چلتا ہے. جو بھی اس زمانے کے تغیرات ہیں میرے بارے میں وہ تیرے حکم سے ہیں. بیمار پڑ جانا, صحت یاب ہو جانا, فقیر یا مالدار ہونا تیرے امر سے ہے. کوئی شے تیرے امر سے باہر نہیں ہے, اور تیرا جو بھی امر ہے وہ عدل ہے. فائدہ ہو تو تیرا عدل, نقصان ہو تو تیرا عدل, صحت ہو تو تیرا عدل ہے, اور مرض ہو تو تیرا عدل ہے. کسی قسم کا کوئی نقصان ہو وہ تیرے امر سے, اور تیرا ہر امر عدل پر قائم. یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک محض تواضع کا اظہار, ایک ذلت کا اظہار رب تعالیٰ کے سامنے. یہ چیزیں دعا کی قبولیت کو جلد بناتی ہیں, اور پھر اس کو اس کے اسماء حسنہ کا واسطہ. اسألک بکل اسم ہو لک, سمیت بہ نفسک, او انزلتہ فی کتابک, او علمت احد من خلقك, اب استأثرت به في علم الغيب عندك, کہ تجھے تیرے ہر نام کے وسیلے سے پکارتا ہوں. پکارنا تجھے ہی ہے, کسی اور کو نہیں. نہ کسی شخصیت کا وسیلہ ہے, نہ کسی کا واسطہ ہے, تجھے تیرے ہی ناموں سے پکارتا ہوں.
تیرے ہی ناموں کا واسطہ تیرے حضور پیش کر کے تجھے پکارتا ہوں. ہر نام جو تُو نے کسی کو سکھا دیے, اپنی کتاب میں اتار دیے, یا کسی خاص اپنے بندے کو, فرشتے کو یا نبی کو سکھا دیے, یا وہ نام بھی جو اب تک تیرے خزانہ غیب میں ہے, جن کی تُو نے کسی کو خبر نہیں دی, کسی کو اطلاع نہیں دی. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, انا للہ 99 اسمن, اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں. من احصاها دخل الجنہ, جو ناموں کا احصاء کرے گا, شمار کرے گا, شمار کرنے کے بڑے وسیع مفہوم ہیں, ان کو پڑھنا سمجھنا, اصل چیز ناموں کا فہم ہے, اور فہم کے بعد ان ناموں کے تقاضوں پر ڈٹ جانا, ان پر عمل پیرا ہونا, اور اس طرح ڈٹ جانا اور قائم ہو جانا, اس کے خلاف جو بھی ہے اس کا انکار پوری قوت کے ساتھ, یہ سب احصاء ہے, ناموں کا احصاء. اللہ تعالیٰ کے نام اس مقصد کے لیے نہیں ہے کہ بیٹی کی رخصتی کے وقت بتیاں بجھا دو اور یہ ناموں کا ورد شروع کر دو, باقی پوری زندگی کوئی تعلق نہیں, توحید کے گوشوں سے آگاہی نہیں ہے, یہ تو چیز ناقابل قبول ہے. رب تعالیٰ اگر اس سے محبت ہے تو اس کے ناموں کی معرفت ہونی چاہیے, اس کے ناموں کی پہچان ہونی چاہیے, رحمان کیا ہے, رحیم کیا ہے, سمیع و بصیر کیا ہے. اس معرفت کا فائدہ یہ ہے کہ بندہ ان ناموں سے حاصل ہونے والی توحید پر قائم ہو جائے, اور جو چیز ان ناموں کے معنی کے خلاف ہے اس کا پوری قوت سے انکار کرے. اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے, یہ توحید کا ایک بڑا اہم شعبہ ہے. سارے غیب کے خزانے اللہ کے پاس, بلکہ غیب کی چابیاں اللہ کے پاس. جب چابیاں اللہ کے پاس ہیں تو چابیوں کے بعد جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کے پاس. ایک کمرہ بند ہو اور تالا لگا ہو, اس کی چابی بھی آپ کے پاس نہ ہو, تو اس کمرے میں کیا کچھ ہے وہ کیسے آپ جان سکتے جبکہ چابی ہی آپ کے پاس نہیں. کتاب و سنت سے غیب کی 5 چابیاں ثابت ہوتی, مثلا قیامت کب قائم ہوگی, یہ غیب کی چابی. جب یہ چابی آپ کے پاس نہیں ہے تو قیامت کے قیام کے بعد کیا کچھ ہونے والا ہے, اللہ تعالیٰ کے فیصلے, کون کامیاب, کون ناکام, کون جنتی, کون جہنمی, کیا حساب و کتاب کے مراحل, یہ علم آپ کے پاس کیسے ہو سکتا ہے؟ کل کیا ہونے والا ہے, غیب کی چابی, جب یہ آپ کو معلوم نہیں ہے تو کل کے بعد کے جو ایام پرسوں ہیں, مہینے بعد, سال بعد, صدیوں بعد کیا ہونے والا ہے, اس کا علم کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پوری قوت کے ساتھ اس نام کو سمجھ لے اور قائم ہو جائے کہ اللہ ہی عالم الغیب اور کوئی نہیں. اس کا معنی مخالف کیا ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی غیب نہیں جانتا, نہ کوئی نبی, نہ کوئی ولی, نہ کوئی جن, نہ کوئی فرشتہ, سارا غیب اللہ کے پاس. تو پوری قوت سے جو اس کا مفہوم مخالف اس پر بھی قائم ہو جائے کہ اللہ ہی عالم الغیب ہے, اس کے سوا کوئی عالم الغیب نہیں ہے. الرزاق, اللہ ہی داتا ہے, اس کے سوا کوئی داتا نہیں ہے. یہ ناموں کی معرفت کا فائدہ ہے.
تو اللہ تعالیٰ کو پکارو اس کے ناموں کے ساتھ, اس کے ناموں کے واسطے سے. تو ادعونی, مجھے پکار لو. اور مجھے پکارنے کے لیے جو قبولیت کے جلد مواقع ہیں انہیں استعمال کرو, رب تعالیٰ کے سامنے اپنی تواضع کا, ذلت کا اظہار, رب تعالیٰ کی شان, بلند مقام کا اعتراف اور اقرار, اس بات کا اقرار کہ اللہ رب العزت ہر نعمت عطا فرمانے والا ہے. صحیح بخاری کی جس حدیث میں سید الاستغفار کا ذکر ہے, سارے استغفاروں کا سردار, اس میں بندہ یہی تعارف اللہ کے حضور پیش کرتے, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک, کہ تو میرا رب اور میں تیرا بندہ ہوں, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تو میرا خالق ہے, میں تیری مخلوق ہوں. اپنا آپ پہچنوا رہا, اپنا تعارف پیش کر رہا, اس تعارف کے تعلق سے عقیدے کا اظہار کر رہا. اور آگے ابو او بنعمتک علیہ و ابو او بذنبی, اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتوں کا اقرار, جو کچھ میرے پاس ہے, جو کچھ اس کائنات میں ہے, سب تیری نعمت ہے, یعنی تیری طرف سے نعمت ہی نعمت ہے. وہ ابو و بے ذنبی, اور میری طرف سے گناہ ہی گناہ. تو نعمتیں عطا فرمانے والا اور میں گناہوں کا ارتکاب کرنے والا, انتہائی ایک ذلت رب تعالیٰ کے سامنے پیش کرنا, تواضع اور مسکنت پیش کرنا اللہ تعالیٰ کے سامنے. اور آخر میں طلب, فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, کہ مجھے بخش دے, مجھے معاف کر دے. اور ساتھ عقیدے کا اظہار کہ تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں ہے, تیرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے, اس عقیدے کا اظہار. اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ میرا یہ بندہ گناہ بھی کرتا ہے, اور گناہ کے بعد اس کو یہ علم ہے کہ رب تعالیٰ اس کو معاف کر سکتا ہے اور کوئی معاف نہیں کر سکتا. اب کس طرح استغفار کر رہے, معافی طلب کر رہے, تو بندے کا یہ علم کہ اللہ تعالیٰ ہی گناہوں کو بخشنے والا ہے, بڑا عظیم شان علم ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے, یعجب ربنا من عبد, اللہ اس بندے سے تعجب کرتا ہے جو بندہ اس انداز سے دعا کرتا ہے. یقول کیا کہتا ہے, اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہ پیش کرتا ہے اور گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے کہ تیرے اپنے گناہ تیرے سامنے لے کر بیٹھا ہوں اور تو ان گناہوں کو بخشنے والا ہے, تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں ہے. بندے کے اس علم پر اللہ تعالیٰ تعجب کرتا ہے. یہ گناہگار بندہ اس بات کو جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی گناہوں کو بخشنے والا ہے. یہ دعا کے کچھ آداب جو نبی علیہ السلام کی احادیث سے ثابت ہوتے ہیں. یہی بات ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سے پوچھتے ہیں, وہ دعا سکھا دیجئے, نماز میں مانگا کروں. تو آپ نے انہی آداب پر مبنی دعا کی تعلیم دی, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. یا اللہ, میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا, اپنے نفس پر ظلم کیا بے تحاشا, اور وہ ظلم گناہوں کا ارتکاب ہے. گناہ کر کر کے اپنے اوپر ظلم کیا. ولا یغفر الذنوب الا انت, اور تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے. اسی عقیدے کا اظہار کہ تو ہی ان گناہوں کو معاف کر سکتے. یہ جملہ سن کے اللہ خوش ہوتا ہے کہ میرے بندے کا عقیدہ کتنا نفیس ہے. گناہ کیا اور عقیدہ یہ کہ گناہوں کو اللہ ہی معاف کر سکتا اور کوئی نہیں, اور معافی طلب کر رہے, بخشش طلب کر رہے. تو اللہ تعالی
بندے کو معاف کرتا ہے، گناہوں کو بخشتا ہے. تو ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو ہر مقصد کے لیے، کسی شخصیت کے واسطے وسیلے کے بغیر مجھے پکارو. ہاں کو واسطہ پیش کرنا ہے تو اپنے اعمال کا پیش کرو، جو پیچھے تمہاری زندگی گزری اس میں کوئی نیک عمل جو اللہ کی رضا کے لیے خالص ہو. جیسے حدیث غار ہے کہ تین بندے اس غار میں پھنس گئے اور ایک بھاری چٹان غار کے دھانے پہ آ کر ٹھہر گئی، نکلنے کا راستہ کوئی نہیں اور ان کی خبر کسی انسان کے پاس نہیں ہے. تو تینوں نے دعا کا سہارا لیا اور اپنی دعا میں رب تعالیٰ کو وسیلہ پیش کیا، اپنی زندگی کے اس عمل کا جو اللہ کی رضا کے لیے خالص تھا. تو ایسے خالص اعمال اپناؤ تاکہ بوقت ضرورت وہ اعمال آپ کے کام آ سکے. تینوں نے دعا کی اپنی اپنی ایک نیکی پیش کر کے اور ساتھ یہ جملہ کہا کہ ان کنت تعلم انی فعلت ذلک ابتغاء مرضاتک ففرج عنا ما کنا فیہ. یا اللہ جو نیکی پیش کر رہے ہیں تیرے علم میں سب کچھ ہے، تو ظاہر و باطن کو جانتا ہے، اگر یہ نیکی ہم نے تیری رضا کے لیے کی تھی تو ہمیں یہاں سے نجات دے دے، اس نیکی کے واسطے سے، اس نیکی کے وسیلے سے ہمیں اس غار سے نکال دے. تینوں کی دعا پر وہ چٹان سرکتی جا رہی تھی اور تینوں کی دعا جب پوری ہوئی تو چٹان اس قدر سرک چکی تھی کہ تینوں کے نکلنے کا راستہ بن گیا. بلکہ ایک حدیث کے الفاظ ہے کہ تقطعت الصخرہ، چٹان پاش پاش ہو گئی. یہ نیک عمل، وہ نیک عمل جو اخلاص پر ہو، جو اس کی قوت اور طاقت ہے کہ ایسا نیک عمل اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے اور اس نیک عمل میں اتنی قوت ہے کہ چٹانیں تک ریدہ ریدہ ہو جائیں، بندے کے راستے کھل جائیں، تکلیفیں چھٹ جائیں اور اللہ کی محبتوں کے خزانے حاصل ہو جائیں. تو یہ بھی ایک وسیلہ ہے اعمال صالحہ کا. تو بڑی ایک قوت کے ساتھ بلکہ کھلی نگاہوں سے اور شرع صدر سے ایسے اعمال انجام دو جو واقعتاً اخلاص پر قائم ہو، جن میں ریاکاری نہ ہو، رب تعالیٰ کی رضا مقصود ہو، تاکہ ایسے اعمال کا بوقت ضرورت اللہ تعالیٰ کے حضور وسیلہ پیش کیا جائے اور اللہ وہ دعائیں قبول کرتا ہے. جیسے یہ قصہ اس پر شاہد عدل، ادعونی مجھے پکارو ان سارے آداب کے ساتھ، استجب لکم میں تمہاری دعا قبول کر لوں، اللہ کا وعدہ ہے. تو چھوٹا سا جملہ ہے اور اس میں علوم اور معارف کے خزانے موجود ہیں، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں سال ہا سال سے کر رہے ہیں مگر قبول تو نہیں ہوتی، اس وعدے کا کیا ہوا؟ اگر وہ دعا قبول ہو جائے فوری تو یہ اس دعا کی سب سے چھوٹی تاثیر ہے، اس دعا کا سب سے معمولی اثر ہے. آپ کسی کاروبار کا اللہ سے سوال کر لیں، اللہ آپ کو عطا کر دے، سمجھے کہ آپ نے دعا کی اور اس دعا کا سب سے ہلکا نتیجہ آپ کو مل گیا کہ آپ کو کاروبار عطا ہو گیا. کسی عورت سے نکاح مقصود، آپ دعا کر لیں اور وہ آپ کے نکاح میں آ جائے، دعا قبول ہو گئی، تو سمجھے کہ وہ دعا کی سب سے ہلکی تاثیر ہے، سب سے ہلکا اثر ہے. اور اگر دعا قبول نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی ذات سے امید رکھو کہ اس سے بڑی شے مجھے حاصل ہونے والی. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے اگر وہ دعا فوری قبول نہ ہو تو چونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے مستقبل کے احوال جانتا ہے، اللہ کے علم میں، کسی وقت آپ پر بڑی پریشانی ٹوٹنے والی، آپ پر یا آپ کے کنبے پر یا آپ کے کاروبار پر، تو اللہ تعالیٰ آج کی دعا جو ہے اس کو مستقبل کی
تکلیفوں اور پریشانیوں کے ازالے کا باعث بنا دیتے. یہ دعا قبول ضرور ہوتی اور یہ قبولیت دعا کا دوسرا اسٹیج جو اس سے بڑھ کر. پہلا اسٹیج یہ کہ جو آپ نے مانگا آپ کو مل گیا, سب سے ہلکا نتیجہ ہے. دوسرا یہ کہ وہ آپ کو نہیں ملا مگر اللہ کے علم میں آپ کا مستقبل ہے. مستقبل کے شدائد, سختیاں, تکلیفیں جو آپ پر یا آپ کے خاندان پر ٹوٹنے والی ہیں, اللہ تعالیٰ آج کی دعا قبول کر کے آپ کو ان تکلیفوں سے نجات دے, ان مشکلات سے بچا لے, تو پھر یہ دوسرا اثر جو ہے پہلے اثر سے بڑھ کر یہ تاثیر زیادہ قوی ہے. اور تیسرا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کو سنبھال رکھے آپ کو قیامت کی تکلیفوں سے بچانے کے لیے. اور یہ سب سے بڑی تاثیر ہے, قیامت کی تکلیفیں ناقابل برداشت ہیں, قیامت کی ہولناکیاں بڑی شدید ہیں اور ناقابل برداشت ہیں. تو اللہ تعالیٰ آج کی دعا کو آپ کے لیے ذخیرہ کر دے آخرت کا, آخرت کی تکلیفیں اور اوساط قیامت اور قیامت کے احوال و شدائد, یہ دعا وہاں کام آ جائے, وہاں کی سختیوں سے نجات کا سبب بن جائے. اور یہ قبولیت دعا کی سب سے بڑی تاثیر ہے. نتیجہ یہ کہ استجب لکم, اللہ کا وعدہ, میں تمہاری دعا ضرور قبول کروں گا, یہ حق ہے. مگر قبولیت دعا جو ہے اس کے تین احوال ہیں, یا تو جو چیز آپ طلب کر رہے ہیں فوری آپ کو مل جائے, یہ سب سے ہلکی تاثیر ہے, اور یا پھر اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے آپ کی مستقبل کی تکلیفوں کو ٹال دے جو آپ کے علم میں نہیں مگر رب تعالیٰ ان کو جانتا ہے. اور یا پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو سنبھال رکھے, روز قیامت کے لیے ذخیرہ کر دے, اور جو قیامت کے احوال اور شدائد ہیں, قیامت کی تکلیفیں ہیں, مشکلات ہیں, یہ آج کی دعا ان مشکلات کے ازالے کا سبب بن جائے اور ان مشکلات کے خاتمے کا سبب بن جائے. تو استجب لکم, وعدہ حق ہے, مجھے پکارو میں تمہاری ہر دعا قبول کروں گا. تو قبولیت دعا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اس کا وعدہ سچا ہے, ہر دعا قبول ہو کر رہے گی. اللہ کا علم ہے کہ وہ دعا آپ کی کہاں قبول کرے اور اس دعا کے اثرات آپ پر کہاں قائم کرے. تو اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیں, اس کے علم کے سپرد کر دیں, اس کے ہاتھوں میں دے دیں. لا حول ولا قوت الا باللہ, اس عظیم الشان کلمے کے ذریعے اللہ میں اپنے قیم فرماتے ہیں کہ جو بندہ ان کلمات کو پڑھتا ہے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے کہ تو میرے لیے سب کچھ جانتا ہے, کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے, میری طاقت میں کچھ نہیں, تکلیف کا چھوٹی ہو یا بڑی ہو مجھ میں بچاؤ کی طاقت نہیں ہے, اور خیر چھوٹی ہو یا بڑی ہو اس کے حصول کی مجھ میں قوت نہیں ہے, ہر شر تو ہی ٹالنے والا ہے اور ہر خیر تو ہی عطا کرنے والا ہے. تو یقیناً بندہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کا, وہ زندگی دنیا کی ہو, برزخ کی ہو, آخرت کی ہو, ساری زندگیوں کا بہترین پروگرام اللہ ترتیب دیتا ہے. جب بندے نے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیا کہ میں ذاتی طور پر کچھ نہیں ہوں, تیرے ساتھ ہوں, کوئی مجھ میں قوت نہیں ہے, تو ہر قوت اور قدرت کا مالک ہے, میں نے اپنا آپ یہ سونپ دیا, تیرے حوالے کر دیا, لا حول ولا قوت الا باللہ, اس کو باقاعدہ دعا کے طور پر استعمال کرو. ہم پڑھتے ہیں غصے کے وقت, غصہ آ جائے یا کوئی نقصان ہو جائے تو لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ دعا اس موقع پر پڑھنے کی نہیں ہے, غصہ آیا تعوذ کرو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ دعا باقاعدہ ایک منہج حیات اور توحید کی مفتاح ہے اور توحید کی اساس ہے کہ کوئی شر ہو, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, تیرے امر سے وہ ٹلے گا, اور کوئی خیر ہو چھوٹی ہو یا بڑی ہو, تیرے امر سے وہ عطا ہوگی. جامع ترمذی کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ باب من ابواب الجنہ, جنت کا دروازہ ہے ایک,
جس کا نام لا حول ولا قوۃ الا باللہ ہے. اس دروازے سے وہ لوگ داخل ہوں گے جو کثرت سے لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھنے والے ہوں، مگر پڑھنا ان کا مجرد قرات کی حد تک نہ ہو بلکہ فہم کے ساتھ ہو. جو اس دعا میں عقیدہ مذکور ہے وہ عقیدہ ان کے دل کی گہرائیوں میں موجود ہو، ہر شر اللہ کے امر سے ٹلے گا چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اور ہر خیر اللہ کے امر سے ملے گی چھوٹی ہو یا بڑی ہو، باقاعدہ اس عقیدے کا استحضار ہو اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ اس کلمے کے ذریعے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے اور اپنے آپ کو اللہ تعالی کے ہاتھوں میں دے دے، تو یقیناً یہ دعا اور کثرت سے یہ دعا پڑھنا اللہ تعالیٰ قیامت کے روز جنت کا دروازہ آپ کے لیے کھول دے گا. لا حول ولا قوۃ الا باللہ اس دروازے کا نام ہے. یہ دروازہ گویا توحید کا دروازہ ہے. اس بندے کا عقیدہ اور اس کی معرفت کیا تھی کہ ہر نیکی اللہ کی توفیق سے ہے اور ہر برائی کا خاتمہ اللہ کے امر سے ہے، یہ اس کا عظیم و شان عقیدہ تھا. اس عقیدے کا اس نے بار بار اقرار کیا لا حول ولا قوۃ الا باللہ کے ذریعے، کثرت سے پڑھتا رہا پڑھتا رہا، اور اللہ نے ایسا قبول کر لیا کہ آج اس کے لیے جنت کا دروازہ کھلا پڑا ہے، یہاں سے داخل ہو جاؤ. یہ توحید اور توحید کی حقیقت اور توحید کی عظمت ہے. تو ادعونی استجب لک، یہ قبولیت کے مواقع ہیں، مجھے پکارو پکارتے رہو، ایسا پکارو کہ یہ پکارنا تمہارا عقیدہ ہو، اللہ ہی پکارے جانے کے قابل ہے، اسی سے دعا کرنی ہے کسی اور سے نہیں، اسی سے استعانت کرنی کسی اور سے نہیں. تو یقیناً اس عقیدے کے تحت تمہاری ہر پکار سنوں گا، ہر دعا قبول کروں گا. اس دعا کی تاثیر یا تو فوری حاصل ہوگی یا کچھ عرصے بعد تمہاری زندگی کی مشکلات کو ٹلنے کی صورت میں، یہ تمہارے عذاب قبر کی تخفیف کی صورت میں، یہ قیامت کے شدائد اور قیامت کے احوال جو ہیں وہاں نجات کی صورت میں نتیجہ ضرور مرتب ہوگا، یہ میرا وعدہ ہے. تو یہ ایک عظیم و شان دعا ہے، جس قدر اس کو پھیلاتے جاؤ علم کے خزانے کھلتے جائیں گے آپ کے سامنے. تو کلام الرحمان کے چھوٹے چھوٹے جملے بڑی عظیم تاثیر کے حامل ہیں اور بڑی فیصلہ کن باتیں ہیں وہاں پر، اور فیصلہ کن نتائج وہاں برآمد ہوتے ہیں. اسی معنی میں قرآن کا یہ مقام کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، میرے بندے آپ سے پوچھے میرے بارے میں تو ان سے کہہ دو انی قریب، میں قریب ہوں. قریب ہونے کا معنی یہ ہے کہ میں ان کے قریب ہوں اپنے علم کے ساتھ، اپنے احاطہ کے ساتھ، رحمتوں کے ساتھ، مغفرتوں کے ساتھ، جو طلب کرے گا عطا کروں گا. اللہ کا مقام عرش الہی، عرش پہ وہ مستوی ہے جو اوپر سب سے آخری مخلوق ہے جس پر رب تعالیٰ مستوی ہے، اور اس کا بندوں کے قریب ہونا، مخلوقات کے قریب ہونا علم و احاطہ کے ساتھ ہے، رحمت کے ساتھ ہے، نصرت کے ساتھ ہے، مدد کے ساتھ ہے، تائید اور توفیق کے ساتھ ہے، اپنے بندوں کے ساتھ ہے، سمع اور بصر کے ساتھ ہے، بندوں کو دیکھتا ہے، بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے، استجابت کے ساتھ ہے، دعائیں قبول کرنے کے ساتھ ہے. تو میں قریب ہوں، اور آگے اجیب دعوت الداعی اذا دعان، وہی بات ہے کہ میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کروں گا. اذا دعانی، جب بھی دعا کرے، جب بھی دعا کرے. اب یہاں وہی عموم جملہ شرطیہ کی روشنی میں کہ جب بھی مجھے پکارے اور جب بھی مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا قبول کروں گا، یعنی شرط اور جواب شرط. جب بھی پکارے گا، دن میں پکارے، رات میں پکارے، میں اس کی دعا ضرور قبول کروں گا، ضرور سنوں گا، اور جو مانگے گا اس کو عطا کروں گا. اس دعا کے اثرات مرتب ہوں گے، یقیناً مرتب ہوں گے. مرتب جب بھی ہوں وہ اللہ کے علم میں بہتری ہے، بندہ دعائیں کرتا رہے اور اللہ تعالیٰ سے جو بہتری اس کا طالب رہے کہ اللہ وہ بہتری عطا فرما دے، میں نہیں جانتا میرے لیے بہتر کیا ہے، رب تعالیٰ جانتا ہے، جو بھی بہتری اس کے علم میں وہ عطا فرما. تو دونوں جملوں کا ایک ہی مدلول ہے کہ پکارنے والا، دعا کرنے والا جب بھی اللہ کو پکارے گا، وہ خلوت ہو یا جلوت ہو، سفر ہو یا حضر ہو، اور زندگی کوئی بھی کیفیت ہو، گناہوں سے آلودہ ہو یا گناہوں سے پاک ہو،
دعا ہر حال کی قابل قبول ہے، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا، بندہ جو طلب کرے گا وہ عطا کرے گا اور اس کے اثرات بندے پر مرتب ہوں گے، یہاں یا وہاں، اس جہاں یا اس جہاں میں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے بندے کے لیے بہتر کیا ہے، وہ عطا فرمائے گا. جب بھی دعا کرنے والا مجھ سے دعا کرے گا اور پکارنے والا پکارے گا میں قبول کرتا جاؤں گا. ہاں دعا میں رنگ بھرتا جائے، بس اسماء و صفات کے وسیلے سے دعا کرے، اپنے اعمال صالحہ جو اخلاص مبنی تھے ان کا واسطہ اللہ کو پیش کرے، تو ان جو متعلقات سے اپنی دعا کو خوبصورت بنائے اور قبولیت کو اور موقت بنائے اور زیادہ مضبوط کرے. اور بعض اوقات ایسی گھڑیاں ہوتی ہیں جو قبولیت دعا کے لیے شریعت نے مقرر کی ہیں، دو اذانوں کے درمیان، یعنی اذان اور تکبیر کے درمیان آپ سنتیں پڑھ کے بیٹھ جائیں اور دعا شروع کر دیں، سجدے کی دعا ہے بڑی قبول ہوتی ہے، تشہد کی دعا سلام پھیرنے سے پہلے بڑی قبول ہوتی ہیں، بارش برس رہی ہو اللہ کی نعمت تو آپ اور نعمتیں کھول کر بیٹھ جائیں کہ تو نے یہ نعمت برسائی ہے، مجھے فلاں احسان بھی کر دے، فلاں احسان بھی کر دے، رحمت جوش میں ہے، دعا قبول ہوگی. تو قبولیت کے یہ اوقات اور یہ احوال ہیں. آدھی رات کا وقت ہے، ایک تہائی، پچھلا پہر باقی بچتا ہے، اللہ تعالیٰ بندوں کو دینے کے لیے آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے، جنت ربنا تبارک و تعالیٰ، رب تعالیٰ اترتا ہے، نزول کرتا ہے آسمان دنیا پر، اور فجر کے طلوع ہونے تک وہ گھنٹہ وقت ہو، ڈیڑھ گھنٹہ، دو گھنٹے کا وقت ہو، اللہ تعالیٰ پکارتا رہتا ہے، میرے بندو مجھ سے مانگ لو، میں تمہیں عطا کروں گا. حل من سائد فعوثیہ ہو، حل من دائن فاستجیب لہو، کوئی دعا کرنے والا ہے میں دعا قبول کر لوں، کوئی سائل ہے میں عطا کر دوں، حل من مستشفی فاشفیہ ہو، کوئی مریض ہے میں اس کو شفا دے دوں، حل من مسترزق فارزقہ ہو، کوئی رزق کا طالب ہے میں اس کو رزق عطا فرما دوں. تو یہ قبولیت دعا کا بڑا بہترین موقع، انسان اپنے گھر میں، بلکہ کمرے میں، بلکہ کمرے کی تاریکی میں اکیلا ہوتا ہے، رب تعالیٰ سے راز و نیاز کرے، وہ دینے آیا ہے، عطا فرمائے گا. تو یہ قبولیت دعا کے اور زیادہ بہت ہی عمدہ مواقع ہیں، جن کو بندہ استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ اور عطا فرمائے گا، بڑھ چڑھ کر عطا فرمائے گا، ایسے خزانے عطا فرمائے گا جن کی بندوں کو توقع نہیں ہوگی. اور بھی اس طرح کے جملے ہیں، مثلا فذکرونی اذکرکم، وہی امر اور وہی امر کی جزا، وہی فاعل، فعل اور مفعول، پورا جملے ہیں پورے، یہ دو الفاظ مبنی. اس پر انشاءاللہ بات کریں گے بتوفیق اللہ تعالی. اللہ پاک ہمیں توحید بڑی قوت کے ساتھ عطا فرما دے، سمجھنے کی توفیق دے دے، اور اس توحید کو اللہ تعالی ہماری زندگیوں کا حصہ بنا دے، اور جو بھی توحید کے نتائج اور ثمرات ہیں اللہ سب ہم کو عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.